بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میونسپل کے افسران میڈم، ایم او آر اور کمیٹی کے انسپیکٹر رانا تنویر کی زبردست کارروائی اور ٹائیگر فورس کے نشاندہی پر یہ کارنامہ سر انجام ہوا۔ میونسپل کمیٹی مریدکے کی ایم او آر اور مریدکے کمیٹی کے انسپیکٹر رانا تنویر حسین نے مریدکے ریلوے اسٹیشن کے قریب واقع ایک سرکاری پارک سے قبضہ مافیا سے ناجائز قبضہ ختم کروایا اور پارک کے نئے طریقے کے ساتھ مرمت کا حکم دیا، اور میڈم ایم او آر نے ان کو 15 دنوں کے اندر اندر کام ہو جانے کا حکم دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جس پر قبضہ مافیا کا کہنا تھا کہ انشاءاللہ یہ کام جلد از جلد ہو جائے گا، اہل علاقہ کا کہنا تھا کہ ہم میڈم ایم او آر کی زبردست کاوش کو سلوٹ کرتے ہیں، میڈم کی وجہ سے اب پھر سے ہمارے بچے پارک میں کھیل کود سکیں گے، آپ کا بہت شکریہ۔ میڈم ایم او آر رانا تنویر حسین اور ٹائیگر فورس کا ہم تہ دل سے شکر ادا کرتے ہیں۔ کرائم رپورٹر ENN نیوز، عزیر احمد، ہاشمی، مرید کے۔ میرے 13 فٹ کا مکھا نا، میرا 13 فٹ کا مکھا، باقی چاچا میں بھی ذمہ داری میں کر کے میں تمہیں کلیئر کروا دینا، یہ گل کرو کن دیر میں 15 دن